आज जो नई चीज़ें मेरे सामने आई हैं वो ये है कि जो प्रोसिक्यूशन के वकील साहिबान थे उन्होंने एक नया FIR करवाने के लिए 22 से कोर्ट में लगाई थी, और जो मुबैना तौर पे जो वकील साहब ने मुझे बताया है तो वो एक्सेप्ट हो गई है। 295C तो नहीं, लेकिन कुरान की गलत इंटरप्रिटेशन पे 295B के तहत FIR के ऑर्डर जारी हो गए। अब ये देखना है कि मिर्जा साहब के इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब के 295B की FIR कब होती है। और जरा कहना सी ना मेरे 3 मिलियन फॉलोअर ने YouTube पे, अदालत में कोई है ही नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब के केस के हवाले से क्या नई अपडेट है। तो दोस्तों, इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब के केस को लेकर एक नई परेशानी जो है, इंजीनियर साहब के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी ये परेशानी की बात। इंजीनियर साहब के ऊपर आपको पता होगा कि 295C पहले तो लगी हुई है, लेकिन उसके साथ साथ जिस तरह इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने जब इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब के ऊपर एलिगेशन लगाया और ये कहा कि इंजीनियर जो है वो फसाद फिल अर्द है, और उसके साथ ये भी मुतालबा किया कि इंजीनियर के ऊपर मजीद दफात जो है वो लगनी चाहिए। अब दोस्तों, ये फ़िरका परस्त उलमा हैं जिन्होंने इंजीनियर साहब को गुस्ताख डिक्लेयर किया हुआ है, उनको ये तो ऑप्शन मिल गया कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने बहुत बड़ा फतवा दे दिया है, लिहाजा इस फतवे से फ़ायदा उठाया जाए और अब इंजीनियर साहब के ऊपर 295B जो है वो भी इंजीनियर साहब के ऊपर लगने वाली है। अभी लगी नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है कि इंजीनियर साहब के ऊपर 295B जो है वो लगेगी। दोस्तों, ये बात सुनकर आप बहुत ही हैरान हो रही होंगे, तो ये बात मैं अपने से नहीं कर रहा, बल्कि एक एडवोकेट हैं, उन्होंने ये कहा है इंजीनियर साहब के ऊपर 295B जो है वो भी लगने के चांसेस हैं। बहुत ही अफसोस की बात है। यहाँ पर ये बात बता चलो कि 295B जो है वो किसके लिए होती है। 295C जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर तौहीन की जाए तो फिर आपको पता है कि वो 295C जो है उसके बंदे के ऊपर लगती है। तो अब 295B जो है वो किसके लिए होती है दोस्तों? वो 295B जो है वो तौहीन मज़हब के लिए होती है। इसके साथ साथ जो कुरान पाक की गलत इंटरप्रिटेशन करता है उसके ऊपर 295B जो है वो लगती है। अब दोस्तों, बहुत ही हैरानी की बात है कि इंजीनियर साहब ने कहाँ पर कुरान पाक की तारीफ की है, यानी कहाँ पर गलत इंटरप्रिटेशन की है। तो दोस्तों, अगर देखा जाए तो इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा साहब ने सिर्फ और सिर्फ कुरान सुन्नत का पैगाम लोगों तक पहुंचाया है, ताकि इंजीनियर साहब ने जो है वो कुरान पाक के तर्जमे के अंदर तारीफ की है। बिल्कुल इल्जाम है इंजीनियर साहब के ऊपर, यानी फ़िरका परस्त उलमा इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने, जिस तरह से आपने देखा होगा इंजीनियर साहब के ऊपर इल्जाम लगाए इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने, तो लोगों को ये पता चल गया इस्लामी नज़रियाती कौंसिल जो है वो वाकई बात ठीक कर रही है, लिहाजा इंजीनियर साहब के ऊपर जो है वो अब मजीद दफात जो है वो लग सकती हैं। तो दोस्तों, बहुत ही अफसोस की बात है। देखा जाए तो इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब जो हैं उन्होंने जो तर्जमा किया है उस तर्जमे के अंदर उन्होंने कितनी ज़्यादा तारीफ़ की है और आप देख के हैरान होंगे। तो फिर आप देख लिया होगा कि जिस तरह इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने इंजीनियर साहब के ऊपर इल्ज़ामात लगाए और ये कहा कि इंजीनियर जो है गुस्ताख है, फसाद फिल अर्द है, इसके ऊपर मजीद दफात लगनी चाहिए। इंजीनियर साहब के वकला जो है उन्होंने इंजीनियर साहब की बेल की जो दरख्वास्त दी हुई थी वो भी उनको वापस लेनी पड़ी, क्योंकि इंजीनियर साहब के ऊपर बहुत बड़ा एलिगेशन लग गया था। तो इस वजह से इंजीनियर साहब को पहले उसको चैलेंज करना पड़ेगा इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को कि आप साबित करें क्या वाकई ही मैंने गुस्ताखी की है या फिर सिर्फ और सिर्फ ये इल्ज़ाम है, या फिर आपकी तासुबाना दिन जो है वो आप सामने रख कर इस तरह की बात कर रहे हैं, साहब के ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो इस हवाले से आपने देखा होगा कि इंजीनियर साहब की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को चैलेंज किया गया है और नोटिस जारी किया गया कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल है ये साबित करे कि वाकई इंजीनियर साहब ने गुस्ताखी की है या फिर सिर्फ और सिर्फ ये इल्ज़ाम है। अगर देखा जाए इंजीनियर साहब के हक में बहुत ज़्यादा फतवे आए, मुफ्ती तारिक मसूद साहब और इसके अलावा बहुत से दीगर स्कॉलर हज़रात के जो उलमा दीन हैं उनकी तरफ से, और इसके बाद जवेद अहमद गामदी साहब और दीगर बहुत से ऐसे उलमाए किराम ने जिन्होंने इंजीनियर साहब के हक में फतवे दिए। लेकिन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का अजीब ही फैसला है, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपना बुग़्ज़ निकालने के लिए इंजीनियर साहब को जो है वो गुस्ताख डिक्लेयर कर दिया और ये कहा कि ये बंदा जो है ये गुस्ताख रसूल है, इसके ऊपर मजीद दफात जो है वो लगनी चाहिए। और इसके बाद वो चैलेंज किया गया इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को। तो उसके बाद 5 अक्टूबर को इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के जो लोग हैं, जो मेंबरान हैं जिन्होंने इंजीनियर साहब के ऊपर इल्ज़ामात लगाए थे, उनको ये साबित करना पड़ेगा कि वाकई इंजीनियर ने गुस्ताखी की है। तो यहाँ पर बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने हद से तजावुज़ किया है, यानी उनका सिर्फ और सिर्फ इतना ही काम था कि साइबर क्राइम एजेंसी ने सिर्फ और सिर्फ यही कहा था कि आपने क्या करना है कि हमें अपनी राय देनी है, ये नहीं कि आपने पूरा फतवा जो है वो ही जारी कर देना है कि इंजीनियर जो गुस्ताख है लिहाजा इसके ऊपर जो है वो मजीद दफात लगनी चाहिए। यानी ये इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का ये काम बिल्कुल नहीं था कि वो जो है अपनी तरफ से फतवा जारी कर दे और ये कहने लग जाए कि ये गुस्ताख है, इसके ऊपर मजीद दफात जो है लगनी चाहिए। उनका सिर्फ और सिर्फ इतना ही काम था कि अपनी राय देना। राय का ये नहीं मतलब ये होता है कि हाँ या ना, या इंजीनियर साहब ने गुस्ताखी की है या नहीं की, इतना ही काम बनता था। लेकिन उन्होंने इंजीनियर साहब के हवाले से जो ये बातें की कि इंजीनियर जो है वो फसाद फिल अर्द है, इंजीनियर के ऊपर मजीद दफात लगनी चाहिए, तो इंजीनियर की जान को खतरे में डाल दिया उन्होंने। और इसी वजह से जो इंजीनियर साहब की लीगल टीम है, इंजीनियर साहब के जो वकाला हैं, उन्होंने ये फैसला किया कि ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है इंजीनियर साहब के ऊपर। इसके साथ साथ इस्लामी नज़रियाती कौंसिल जो है वो गवर्नमेंट का इदारा है, तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर ये खबर पहुंची होगी
اور پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے ایسے علماء، جاہل علماء، فرقہ پرست علماء موجود ہیں جو صرف اور صرف انجینئر صاحب کے گستاخی کا فتویٰ ہی لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس بندے کو صفحیتی سے مٹا دیا جائے۔ تو اگر انجینئر صاحب کی ضمانت کی درخواست دی بھی جائے، انجینئر صاحب کی ضمانت ہو بھی جاتی تو پھر بھی انجینئر صاحب کی جان کو خطرہ تھا، کیونکہ انجینئر صاحب کے والد سے سر لوگوں کو تعصبانہ دل بنے ہوئے ہیں۔ کوئی بھی اس طرح سے مرد مجاہد اٹھ کر یہ کہہ دے کہ انجینئر جب گستاخی کی ہے تو ہم اس کو قتل کریں گے، اس سے جنت میں جائیں، کیونکہ آلریڈی ان کو فتویٰ مل گیا تھا اسلامی نجاتی کونسل کی طرف سے، اور اسلامی نجاتی کونسل میں تمام مسالک کے جو علماء ہیں وہ موجود تھے۔ تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے یہ کہنا ہے کہ ہر مسئلہ کا علماء موجود تھا، تو انہوں نے یہی فیصلہ کیا ہے انجینئر گستاخ ہے تب ہی فیصلہ کیا ہوگا۔ تو اس حوالے سے ان کو جو ہے ایک آپشن مل گیا۔ تو اس حوالے سے اگر انجینئر صاحب جو ہیں وہ رہا ہوتے بھی تھے تو پھر کوئی مرد مجاہد اٹھ کر انجینئر صاحب کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر سکتا تھا۔ تو اس طرح سے انجینئر صاحب کی جان کو خطرہ تھا، تو اس حوالے سے انہوں نے بہتر سمجھا کہ انجینئر صاحب کی ضمانت کی درخواست جو ہے وہ واپس لی جائے، اور سب سے پہلے اسلامی نجاتی کونسل کو چیلنج کیا جائے، یعنی یہ ثابت کرنا پڑے گا اسلامی نجاتی کونسل کو کیا واقعی گستاخی کی ہے یا پھر یہ صرف اور صرف آپ الزام لگا رہے ہیں۔ 5 اکتوبر کا دوستو اب ٹائم تھا، اسلامی نجاتی کونسل کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کیا واقعی انجینئر نے گستاخی کی ہے یا پھر صرف اور صرف یہ الزام ہے۔ اب یہ الزام انجینئر صاحب کے اوپر ہٹے گا تو پھر ہی انجینئر صاحب کی ضمانت کی جو درخواست ہے وہ درج کی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوستو جو ابھی سننے میں یہ آیا ہے کہ انجینئر صاحب کے اوپر 295B جو ہے وہ بھی لگ سکتی ہے۔ اس ٹاپک میں ہم بات کریں گے، وہ انتہائی سینسٹیو اور نازک ٹاپک ہے انجینئر محمد علی مرزا، کیونکہ آج کچھ نئی اپڈیٹس تھیں۔ میں کوٹ نمبر 1 میں بیٹھا ہوا تھا راولپنڈی میں، تو خوش قسمتی اس کی کہیں میں تو اسے خوش قسمتی ہی کہوں گا، میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے جو پروسیکیوشن کے بلاسفیمی کیسز کو جو ڈیل کرتے ہیں، وکیل صاحب، نام میں ان کا بالکل نہیں لوں گا یہاں، کیونکہ میں نے ان سے بات کی ہے کہ ہم مل کے ولاگ کریں گے، جب وہ ہمارے ساتھ مل کے ولاگ کریں گے تو آبویسلی میرے ناظرین کو دیکھ بھی لیں گے، وہ پروڈکشن بھی کروا دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیفینس کونسل ہیں جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو دیکھ رہے ہیں ان کے کیسز، ان سے بھی میری ملاقات ہوئی، میں ان کا نام نہیں لوں گا کیونکہ ان کی انفارمیشن میں نے مانگی نہیں، انفارمیشن دی نہیں، اینی وے جو کہ سب مدعے پہ آتے ہیں۔ 295C کا جہاں تک ان پہ جو بلاسفیمی کا کیس ہوا ہے اس کا ابھی تک چالان پیش نہیں ہوا، جب چالان پیش ہوگا تو فردر اس کی ایکٹیویٹی اسٹارٹ ہوگی اور آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے گی۔ اور آج جو نئی چیزیں میرے سامنے آئی ہیں وہ یہ ہے کہ جو پروسیکیوشن کے وکیل صاحبان تھے انہوں نے ایک نیا FIR کروانے کے لیے 22 سے کورٹ میں لگائی تھی، اور جو مبینہ طور پہ جو وکیل صاحب نے مجھے بتایا ہے کہ وہ ایکسیپٹ ہو گئی ہے 295C تو نہیں، لیکن قرآن کی غلط انٹرپریٹیشن پہ 295B کے تحت FIR کے آرڈر جاری ہو گئے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ مرزا صاحب کے انجینئر محمد مرزا صاحب کے 295B کی FIR کب ہوتی ہے۔ 295B اصل میں جو کا اگر پورا پیڈل کیا جائے پاکستان پینل کوڈ میں تو وہ ہے کہ قرآن نعوذ باللہ معاذ اللہ، ہم چونکہ مسلمان ہیں ہمارے دل میں قرآن کی محبت اور کوٹ کے بھری ہوئی ہے، کہتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا قرآن کو مس یوز کرنا، جلانا یا فزیکلی ابیوز کرنا قرآن کو۔ 295B یہ ہے جس کے تحت مرزا صاحب کے نئے FIR کے مبینہ طور پہ آرڈر جاری۔ چونکہ میں بھی قانون کے ادنا سا طالب علم ہوں اور جب چونکہ مسئلہ سبجوڈس بھی نہیں رہا اور مبینہ طور پہ جاری ہو چکے ہیں کہ ان کے 295B کے تحت FIR ہو، تو یہاں میں اپنی رائے دینا اہم سمجھتا ہوں۔ خیال میں جہاں تک یہ نئے FIR کے جو آرڈر جاری ہوئے ہیں یہ قانون کی نظر سے آگے کی پتہ نہیں کیا اس کی فیت ہوگی، کیا اس کی فیٹ ہوگی، لیکن فی الحال میری نظر میں ٹھیک نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن کی غلط انٹرپریٹیشن کو لے کے جو قانون ہے وہ 295A ہے، اور وہ بھی قرآن کا دیدہ دانستہ غلط ترجمہ کرنا، میننگ دیر بائی، یہ نہیں کہ آپ نے قرآن کی تشریح کی، وہ تو پھر اس طرح ہم دیکھیں گے تو جتنے بھی ہمارے محترم فقہ ہیں، سیکٹ ہیں، جتنے بھی فقہ ہیں، ان کی ہر بندے کی اپنی تشریح ہے، میننگ دیر بائی کہ جب وہ تفسیر لکھتے ہیں تو اس میں وہ اپنے خیالات شامل کرتے ہیں، قرآن کا ورڈ ٹو ورڈ ترجمہ تو نہیں کرتے، تو اس لیے لیکن اگر قرآن کی غلط انٹرپریٹیشن پہ بھی نعوذ باللہ معاذ اللہ اگر کسی پہ کیس بنتا ہو تو پھر 295A ہے۔ 295B میں جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے FIR کے آرڈر جاری ہوئے ہیں، چونکہ انہوں نے قرآن کو مس ہینڈل نہیں کیا فزیکلی، تو پیرول کریں 295B کا تو اس میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جو بندہ مس ہینڈل کرے گا یا نعوذ باللہ معاذ اللہ قرآن کو جلائے گا یا اس کو تحریم کو نقصان پہنچائے گا، اس کی عزت نمود کو قرآن کی نقصان پہنچائے گا، وہ 295B میں آتا ہے، 295A میں نہیں آتا۔ تو لاسٹ میں دوستو جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ انجینئر صاحب کے اوپر 295B لگنی چاہیے، تو سب سے پہلے ان کو اپنے امام احمد رضا خان بریلوی صاحب کے اوپر فتویٰ لگانا چاہیے۔ تو انہوں نے ایک قرآن پاک کا ترجمہ کیا، اس ترجمے کے اندر انہوں نے کتنی زیادہ تعریف کی ہے۔ تو امام احمد رضا خان بریلوی صاحب جو ہیں انہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ کیا اور اس کا نام رکھا کنز الایمان خزائن العرفان۔ اس کے اندر آپ اگر 27ویں پارے کے اندر سورہ رحمان جو ہے اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ترجمہ کیا اور کتنی زیادہ تعریف کی ترجمے کے اندر۔ تو انجینئر صاحب کے اوپر جو 295B لگواتے ہیں ان کو یہ بھی دیکھنا چاہیے ان کے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی صاحب نے کتنی زیادہ تعریف کی ہے، تو ان کے اوپر کیا 295B نہیں لگنی چاہیے۔ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں الرحمن علم القرآن، یعنی انہوں نے اس کا ترجمہ تو بالکل صحیح کیا، الرحمن علم القرآن۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک سکھایا، خلق الانسان یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کو پیدا کیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، علمہ البیان۔ اب یہاں پر انہوں نے کیا ترجمہ کیا، ما کان و ما یکون، یعنی جو کچھ ہو چکا ہے اور جو کچھ آگے ہوگا
اس کا علم اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا ہے۔ اب یہاں پر دوستو آپ خود ہی حساب لگا سکتے ہیں، یہ قرآن پاک میں کھلی تعریف نہیں ہے، کیا ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ انجینئر صاحب کے اوپر جو الزام لگا رہے ہیں 295B لگنی ہے؟ کیا ان کو یہ نہیں چاہیے کہ امام احمد رضا خان بریلوی صاحب اور جو ان کے ماننے والے ہیں اور جو یہ پرنٹنگ کر رہے ہیں قرآن پاک کی ترجمے کی، کیا ان کے اوپر 295B نہیں لگنی چاہیے؟ تو دوستو صرف اور صرف یہ الزامات ہیں، جس طرح سے آپ کو پتہ ہے نا کہ ایک بندہ پکڑا جاتا ہے تو اس نے جو گناہ نہیں بھی کیے ہوتے ہیں وہ بھی اس کے خاتے میں ڈالے جاتے ہیں اور اس بندے کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ مانے، مزید جو ہے اس کی جان کو وہ خطرے میں ڈالی جائے۔ تو دوستو یہ صرف اور صرف انجینئر صاحب کے کوئی الزام ہے کہ 295B جو ہے لگنی چاہیے، بہت غلط ہے۔ ویسے دوستو آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسنہ پر چل کر زندگی گزارنے کی توفیق۔ انجینئر صاحب کے حوالے سے آسانی پیدا فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔